علیحدہ، غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو رضاکارانہ طور پر ملک چھوڑنے کی ڈیڈ لائن ختم ہو گئی، اب کوئی مہلت باقی نہیں رہی۔ نگرہ وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے کہا ہے کہ غیر قانونی طور پر مقیم افراد کو اپنے ملک واپس جانا ہوگا۔ فیصل آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، پچھلے 8 ماہ میں 24 دہشت گرد حملے ہوئے، 14 حملے افغان شہریوں نے کیے۔ سرفراز بگٹی نے کہا کہ اب تک تقریباً 2 لاکھ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکی رضاکارانہ طور پر واپس جا چکے ہیں، جو غیر ملکی اب بھی موجود ہیں ان کی جیو فینسنگ ہو رہی ہے۔ مزید جانیے کہ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو پاکستان چھوڑنے کی مہلت ختم ہونے پر ملک گیر آپریشن کا آغاز ہو گیا۔ وزارت داخلہ نے ملکی تاریخ میں پہلی بار فورن ایکٹ 1946 کے تحت تمام صوبوں کو غیر قانونی طور پر مقیم افراد کی بے دخلی کا حکم نامہ جاری کر دیا، جس کے تحت معمولی جرائم میں انڈر ٹرائل اور سزا یافتہ غیر ملکیوں کو بے دخل کر دیا جائے گا۔ سنگین جرائم میں انڈر ٹرائل اور سزا یافتہ افغان شہریوں کو بے دخل نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ حکومت نے خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں پناہ گزین کیمپس قائم کیے ہیں۔